बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सामीन व नाज़रीन, जैसा कि आप हजरात को मालूम है, अल्लाह के फजल व करम आका अलैहिस्सलाम की निगाह इनायत से मौलवी साजिद खान साहब कोडू फकड़बाज टेढ़ी बकरी की वीडियोस के जवाब में हमारी वीडियोस का सिलसिला जारी व सारी है। हमारी आज की वीडियो भी इसी सिलसिला की एक कड़ी है। हम अपनी आज की इस वीडियो में जनाब मौलवी साजिद खान साहब कोडू फकड़बाज टेढ़ी बकरी का एक झूठ आप हजरात की बारगाह में पेश करेंगे। सामीन व नाज़रीन, मौलवी साजिद खान साहब कोडू टेढ़ी बकरी ने एक अरसा से सिलसिला शुरू किया हुआ था फतवा वुकूए किद्ब मौलवी रशीद अहमद गंगोही और इम्कान किद्ब। मौलवी साजिद खान साहब कोडू के पास जितने दलाइल थे, हवाला जात थे, चांदपुरी नोमानी साहब की कुतुब से उठा कर देवबंदी अवाम के सामने इन्होंने पेश कर दिए। हम आपको बता चुके हैं कि अब इसके पास कुछ नहीं बचा, जितने तीर थे इसके पास ये चला चुके हैं, जितने झूठ बोलने थे इन्होंने बोल दिए। अल्लाह के फजल करम से हमने एक एक करके उनका जवाब दे दिया और साथ में लाजवाब एतराज़ात सवालात भी कायम किए। मौलवी साजिद खान से कोडू टेढ़ी बकरी इसका जवाब नहीं दे सकी और इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये टेढ़ी बकरी तो कोई चीज ही नहीं है। इसके अकाबिरीन भी अगर अपनी कब्रों से उठकर आ जाएं, उनकी हड्डियां अगरचे गल सड़ चुकी हैं, मरकर मट्टी में मिल चुके हैं, अगर वो भी आ जाएं बिलफर्ज तो वो भी इन बातों का जवाब नहीं दे सकते। मौलवी साजिद खान साहब कोडू टेढ़ी बकरी ने देखा कि अब मैं जाल के अंदर फंस चुकी हूं, मेरे पास जितने दलाइल थे वो खत्म हो गए, जितनी बातें थी वो कर चुका हूं अब जब इनको ये नजर आया कि अब मेरी जान छूटने वाली नहीं है, तो कोडू टेढ़ी बकरी ने अब मौजू ही चेंज कर दिया। अब इधर उधर की बातें हमने मौलवी साजिद खान साहब कोडू टेढ़ी बकरी की इस भाग दौड़ का फायदा उठाते हुए ये जरूरी समझा कि इस टेढ़ी बकरी के जो झूठ हैं सुन्नी उलमा पर इसने अपनी गुफ्तगू में बोल रखे हैं, उनका अवाम के सामने इजहार कर दिया जाए। सामीन व नाज़रीन, शायद आपको याद हो, कुछ अरसा कबल मौलवी साजिद खान साहब कोडू टेढ़ी बकरी के उस्ताद शेख मुर्शिद बकौल इस टेढ़ी बकरी के जनाब मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, इनका एक वीडियो क्लिप बड़ा वायरल हुआ था, जिसमें मुफ्ती तकी उस्मानी साहब मुफ्ती मुनीबुर रहमान हजारवी साहब की सोहबत का फायदा उठाते हुए, सोहबत का जो असर हुआ मुफ्ती तकी उस्मानी साहब पर, जो नतीजा निकला मुफ्ती मुनीबुर रहमान हजारवी साहब की सोहबत का, अवाम के सामने उसका इजहार करते हुए मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ये कहते हुए नजर आते हैं कि जो बुजुर्गान दीन का फैज होता है, बरकत होती हैं, वो इंतकाल के बाद कम नहीं होती बल्कि फैज बढ़ जाता है। ये मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की एक वीडियो वायरल हुई थी, उसका फकीर ने खुलासा बयान किया है। बुजुर्गों का फैज उनकी मौत के बाद, उनकी वफात के बाद कम नहीं होता, बढ़ जाता है। अब कोई कहे भाई ये मुवाहिद नहीं है जो इस किस्म की बात कर रहा है, शिर्क की बात कर रहा है, लेकिन हकीकत यह है। जब ये वीडियो क्लिप मंजर आम पर आया तो देवबंदी मौलवियों की जानिब से मुफ्ती तकी उस्मानी साहब पर, हम चार हर्फ नहीं कहते, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की देवबंद धर्म में जो इज्जत है उसका लिहाज रखते हुए हम ये कहते हैं कि चार हर्फ नहीं बल्कि 2 हर्फ भेजे गए थे देवबंदी मौलवियों की जानिब से। जब यह मामला हुआ तो कोडू फकड़बाज टेढ़ी बकरी को बड़ी मिर्चें लगी। कोडू फकड़बाज टेढ़ी बकरी ये मंजर आम पर आती है मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का दिफा करने के लिए। इस टेढ़ी बकरी ने अपनी इस वीडियो के अंदर अगर ये बात मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के दिफा की हद तक होती तो शायद
ہم اس کا جھوٹ بیان نہ کرتے، چونکہ جھوٹ اس نے ہمارے اوپر بولا، علماء اہل سنہ و جماعت کے اوپر بولا، تو اس لیے ہم اس کا اظہار کر رہے ہیں اور اس کو چیلنج کر رہے ہیں، اس ٹیڑھی بکری کو۔ جب یہ مفتی تقی عثمانی کی ویڈیو وائرل ہوئی، کوڈو پھکڑ باز ٹیڑھی بکری ایک ویڈیو ریکارڈ کراتی ہے، اس کے اندر بڑے بڑے دعوے کرنے کے ساتھ ساتھ بڑے بڑے دعوے کرتی ہے یہ ٹیڑھی بکری کہ جی جب یہ مسئلہ عوامی ہے تو کیوں ہم تحقیق کے دریا بہیں۔ یہ بڑے بڑے دعوے کرنے کے ساتھ ساتھ یہ ٹیڑھی بکری سنی علماء پر ایک جھوٹ بھی بولتی ہے، بہتان لگاتی ہے یہ ٹیڑھی بکری۔ یہ ذرا آپ پہلے ان کا جھوٹ سماعت فرما لیں۔ اہل بدعت بزرگوں کی قبور سے فیوز کا مطلب کیا لیتے ہیں کہ وہ قبر کے اندر ایسے ہی زندہ ہے جیسے دنیا کے اندر زندہ تھے، وہ مرے نہیں ہیں، ایسے ہی زندہ ہے جیسے دنیا میں زندہ تھے، اور دور نزدیک سے انہیں پکارا جائے تو اس پکار کو سنتے بھی ہے۔ ان قبروں والوں سے دعائیں مانگنا بھی جائز ہے، ان سے اولاد رزق مانگنا جائز ہے۔ وہ تمام امور جو عام طور پر انسان کے بس میں نہیں ہے، انہیں قادر جان کر، انہیں اس پر ذاتی طور پر قادر اور مختار جان کر اگر ان سے مانگا جائے تو وہ یہ سب کچھ عطا کر دیتے ہیں۔ یہ ان کا نظریہ ہے جو کہ یقیناً بالکل شرکیہ ہے، کفریہ ہے۔ ہم اس کے قائل نہیں، ہم کل بھی اس کو شرک کہتے تھے، آج بھی کہتے اور آئندہ بھی کہیں گے۔ جی یہ اب اس کوڈو ٹیڑھی بکری کی ویڈیو ہے، اس میں یہ ٹیڑھی بکری کہتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ سنی عوام، سنی علماء جب کسی بزرگ سے مدد مانگتے ہیں، فیوز و برکات حاصل کرتے ہیں، تو یہ حقیقی ذاتی قادر مان کے انہیں مدد ان سے مانگتے ہیں، حقیقی طور پہ ذاتی طور پہ قادر مانتے ہوئے۔ فقیر اس ویڈیو کے اندر اپنا موقف پیش کرنے کے لیے حاضر نہیں ہوا، متعدد ویڈیوز کے اندر فقیر اپنا موقف پیش کر چکا ہے۔ امام اہل سنت رحمہ اللہ برکات الاستمداد کے اندر، فتاوی حشمتیہ کے اندر مولانا حشمت علی رضوی رحمہ اللہ اور مفتی احمد یار خان صاحب نعیمی، سید نعیم الدین مراد آبادی رحمہ اللہ، دیگر اکابرین بزرگ حضرات، ان کی کتب سے فقیر پیش کر چکا ہے کہ ہمارا موقف نظریہ کیا ہے استمداد کے بارے میں، بزرگان دین سے فیوز و برکات اور مدد حاصل کرنے کے حوالے سے ہمارا موقف نظریہ کیا ہے۔ یہاں صرف اس ٹیڑھی بکری کا جھوٹ آپ حضرات کے سامنے پیش کرنا مقصود ہے۔ بھئی تمہاری اپنی لڑائی ہے، اگر تمہارے کچھ مولویوں نے مفتی تقی عثمانی پر 2 حرف بھیجے تو ادھر منہ کر کے بھونک، ہمارے اوپر کیوں بہتان لگا رہے ہو، کیوں الزام لگا رہے ہو کہ یہ حضرات ذاتی طور پہ، حقیقی طور پہ قادر مانتے ہوئے ان سے مدد حاصل کرتے ہیں۔ کوئی ایک حوالہ پیش کر دیتے، ایک حوالہ پیش نہیں کیا، جھوٹ اتنا بڑا بول دیا، کوئی شرم، کوئی حیا نہیں ہے، غیرت تمہارے اندر ہے ہی نہیں ہے، کوئی ایک حوالہ ہی پیش کر دیتا۔ یہ اب میں چیلنج کرنے لگا ہوں اس پھکڑ باز ٹیڑھی بکری کو، اگر یہ ایک ابے کی پیداوار ہے، 2 ابوں کی پیداوار نہیں ہے، یہ حلالی ہے، اس کے اندر جرت ہے، ہمت ہے، یہ اندھیرے کی پیداوار نہیں ہے، تو ہماری کسی ایک کتاب سے ثابت کر کے دے کہ ہم اولیاء کرام سے جو مدد مانگتے ہیں، حقیقی طور پہ، ذاتی طور پہ قادر مانتے ہوئے ان سے مدد مانگتے ہیں، کوئی ایک حوالہ پیش کر دے۔ اگر اس کے پاس کوئی ایک حوالہ نہیں ہے تو پھر اس کو میں یہ کہتا ہوں کہ لعنت اللہ علی الکاذبین، یہ آیت پڑھ کے اپنے اوپر پھونک مار لے، اس لیے کہ اب اس نے منظور نعمانی، چاند پوری، حسین احمد ٹانڈوی، خلیل مٹوی، ان کی فہرست میں اپنا نام نہیں لکھوایا، بلکہ ان سے بھی 2 ہاتھ آگے بڑھ چکے ہیں۔ یہ میرا چیلنج ہے اس ٹیڑھی بکری کو۔ یہ آپ نے اس کا جھوٹ بھی سماعت فرما لیا کہ اتنا بڑا کذاب شخص امام اہل سنت رحمہ اللہ، حسام الحرمین، دیگر سنی علماء کے خلاف زبان درازی کرے تو آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ یہ جھوٹ کا سلسلہ اس کو فیضان جو ہے اس کے اکابرین سے نصیب ہوا ہے۔ ان کے بڑوں نے بڑی بڑی کتابیں گھڑ کے سنی علماء کی جانب منسوب کر دی، ان کے حوالہ جات پیش کیے، جھوٹ لکھے اپنی کتب کے اندر، تو یہ ٹیڑھی بکری اگر جھوٹ بول دے تو یہ کون سی بڑی بات ہے۔